खुदावंद यीशु मसीह के खूबसूरत और जलाली नाम में आप सबों की सलामती हो और आप सबों को क्रिसमस की ढेरों खुशियां मुबारक हो। खुदावंद का शुक्र करते हैं जिसने हमें जिंदगी, सेहत और सलामती और जिंदगी की बेशुमार नेमतों और बरकतों से सिरोसुदा किया और जिंदगी में यह बड़ा खूबसूरत दिन बख्श दिया ताकि हम अपने खुदावंद यीशु मसीह के जन्मदिन के सिलसिला में उसकी प्रस्तुत, उसकी सताइश, उसकी तमजीद करते हुए उसके नाम को, कलाम को जलाल देने का बायस है। और हम सबों ने जी भर के उसकी प्रस्तुत की है, सताइश की है। अब वक्त है कि हम खुदा के कलाम में से सुने, सीखें ताकि उसके मुताबिक हम अपनी जिंदगियों को ढालकर 30, 60, 100 गुना फैलाएं और खुदावंद के नाम को और कलाम को जलाल देने का बायस करें। आमीन आमीन। आए मैं कलामे खुदा में से अपनी रहनुमाई के लिए लूका तबीब की मार्फत लिखी गई अंजील मुकद्दसा उसका दूसरा बाब आयत नंबर 15 से आयत नंबर 20 तक अपनी रहनुमाई के लिए तिलावत करते हैं। लूका तबीब की मार्फत लिखी गई अंजील मुकद्दसा उसका दूसरा बाब आयत नंबर 15 से आयत नंबर 20। कलामे खुदा में लिखा है, जब फरिश्ते उनके पास से आसमान पर चले गए तो ऐसा हुआ कि चरवाहों ने आपस में कहा कि आओ बैतलहम तक चले। और ये बात जो हुई है और जिसकी खुदावंद ने हमको खबर दी है, देखें। बस उन्होंने जल्दी से जाकर मरियम और यूसुफ को देखा और उस बच्चा को चरनी में पड़ा पाया और उन्हें देखकर वो बात जो उस लड़के के हक में उनसे कही गई थी मशहूर की। और सब सुनने वालों ने इन बातों पर जो चरवाहों ने उनसे कही तज्जुब किया, मगर मरियम इन सब बातों को अपने दिल में रखकर गौर करती रही। और चरवाहे जैसा उनसे कहा गया था वैसा ही सब कुछ सुनकर और देखकर खुदा की तमजीद और हमद करते हुए लौट गए। जिंदा कलाम के पढ़े और सुने जाने के वसीला से हम सबों को बरकत मिले। आमीन। याद रहे कि आज का दिन जो है या क्रिसमस का दिन या यौमे वलादत अल मसीह का दिन जो है, ये दर हकीकत बशारत का दिन है। ये बशारत का महीना है और ये बशारत का दिन है। इसीलिए आज के दिन या आज इस दिसंबर के महीना में हम देखते हैं कि पूरी दुनिया के अंदर जहां जहां कहीं यीशु मसीह के साथ मुंसलिक लोग हैं, सभी के सभी बशारत के सिलसिला को जारी रखे हुए हैं, बशारत के काम को सरअंजाम देते हुए हमें नजर आते हैं पूरे महीने के अंदर, आज के दिन भी। क्योंकि ये दिन जो है, यौम वलादत जो है या क्रिसमस जो है, हकीकत में बशारत का दिन है। क्योंकि फरिश्ता ने आसमान से उतरते ही चरवाहों को ये बशारत दी कि आज दाऊद के शहर बैतलहम में तुम्हारे लिए एक मुनज्जी पैदा हुआ। इसलिए आज का दिन जो है ये बशारत का दिन, यौम वलादत, क्रिसमस, बशारत का दिन। और आज के दिन के अंदर या यौम वलादत अल मसीह या क्रिसमस का जो पैगाम है, हकीकत में ये निजात का पैगाम है। क्योंकि उसके बारे में मत्ती रसूल की मार्फत लिखी गई अंजील मुकद्दसा में भी
فرشتہ نے جب مقدسہ مریم سے خطاب کیا تو اس سے یہ صاف اور واضح کہا کہ تیرے بیٹا ہوگا اور تو اس کا نام یسوع رکھنا، کیونکہ وہی اپنے لوگوں کو ان کے گناہوں سے نجات دے، کیونکہ وہ اس لیے پیدا ہوا تاکہ لوگ نجات پائیں۔ وہ دنیا کا نجات دہندہ بن کر اس دنیا کے اندر آیا۔ وہ اس لیے پیدا ہوا تاکہ دنیا نجات پائے، وہ دنیا کو نجات دے، وہ دنیا کو نجات دینے کے لیے اس دنیا کے اندر آیا۔ اس لیے کرسمس کا پیغام جو ہے وہ نجات کا پیغام ہے، اور یہ نجات جو ہے یہ گناہ کی قوت سے نجات، گناہ کی سزا سے نجات، گناہ کی غلامی سے نجات، اور یہ نجات کا پیغام جو ہے ہر ایک انسان کے لیے جو گناہ کی غلامی میں پھنسا، جو گناہ کی دلدل میں پھنسا ہوا، یہ نجات کا پیغام ان کے لیے، یہ نجات کا پیغام ان کے لیے بھی ہے جنہیں سزائے موت ہو چکی، جن پر موت کا حکم لاگو ہو چکا، یہ نجات کا پیغام ان کے لیے بھی۔ اور یاد رکھیں، بہت سے لوگ جو ہیں وہ اس بات میں آج کے دن اس بات میں خوشی محسوس کرتے ہیں کہ ہمارے پاس اچھے کپڑے ہوں، کھانے پینے کی اچھی چیزیں ہوں، تاکہ ہم جی بھر کے کھائیں پیئیں اور خوب موج میلے کے ساتھ رہیں۔ لیکن یقین جانیے، حقیقت اس بات میں ہے، حقیقت یہ ہے کہ جس شخص کو سزائے موت کا حکم ہو چکا ہو، اسے کپڑوں کی نہیں، اسے تمام ضروریات زندگی کی اشیاء کی نہیں، بلکہ اسے نجات کی ضرورت ہوتی ہے۔ اس لیے میں سمجھتا ہوں کہ اس کی خوشی کھانے پینے کی چیزوں میں، پہننے کے لیے کپڑوں میں نہیں ہوتی، بلکہ اس کی خوشی اس بات میں ہوتی ہے کہ اسے رہائی مل جائے، اسے نجات مل جائے، اور جس کے پاس نجات ہوتی ہے اس کے پاس دوسری چیزیں بھی ہوتی ہیں، یا اسے وہ بھی مل جاتی ہیں۔ اس لیے کرسمس کا جو پیغام ہے یہ نجات کا پیغام ہے، اور یہ نجات گناہ کی سزا سے نجات، گناہ کی غلامی سے نجات، اور اس سزا سے نجات ہے جو ہمیں ملنی تھی، اس گناہ سے نجات کا آج دن ہے یا آپ پیغام ہے، کیونکہ کرسمس جو ہے وہ نجات کا پیغام لے کر آیا، یا یوم ولادت المسیح نجات کا پیغام لے کر آیا۔ اور یاد رکھیں کہ کرسمس کا پیغام جو ہے یہ صلح کا پیغام بھی ہے، کیونکہ فرشتوں نے آسمانی کوائر نے جو گیت گایا تھا، ان کا گیت دو باتوں پر مشتمل تھا: عالم بالا پر خدا کی تمجید ہو، اور زمین پر ان آدمیوں میں جن سے وہ راضی ہے سنا۔ اس لیے کرسمس کا پیغام جو ہے وہ صلح کا پیغام بھی ہے، اور یہ صلح کا پیغام دو باتوں پر مشتمل ہے کہ خدا اور انسان کی صلح، کیونکہ خدا اور انسان کے درمیان نافرمانی کی وجہ سے، گناہ کی وجہ سے جدائی پیدا ہو چکی تھی، ایک بڑی اونچی دیوار کھڑی ہو چکی تھی۔ اس لیے خدا کا بیٹا اس لیے دنیا میں آیا تاکہ وہ خدا کے ساتھ انسان کی صلح کرائے۔ اس لیے کرسمس کا پیغام جو ہے وہ صلح کا پیغام، خدا اور انسان کی صلح کا پیغام، اور دوسرے نمبر پر کرسمس کا پیغام جو ہے وہ انسان کی انسان کے ساتھ صلح کا پیغام۔ اس لیے جو آسمانی ہیں وہ یہ گیت گاتے ہیں کہ عالم بالا پر خدا کی تمجید ہو،
اور زمین پر ان آدمیوں میں جن سے وہ راضی ہے سنا۔ مطلب آسمانوں کے آسمان پر خدا کے لاکھوں لاکھ فرشتے جو ہیں وہ آسمان پر خدا کی تمجید کریں، یا آسمانوں کے آسمان پر جو لاکھوں لاکھ فرشتے ہیں وہ آسمانوں کے آسمان پر خدا کی تعریف کرتے ہیں، اور زمین پر وہ لوگ خدا کی تعریف کریں، خدا کی تمجید کریں جن کی خدا کے ساتھ صلح ہو چکی ہے، جن سے خدا راضی ہو چکا ہے، وہ خدا کی تمجید کریں۔ اس لیے کرسمس کا پیغام جو ہے وہ صلح کا پیغام، اور یاد رکھیں کرسمس کا پیغام جو ہے یہ ڈرے ہوئے خوف زدہ لوگوں کے لیے خوشی کا پیغام ہے، کیونکہ جو ڈرے ہوئے تھے، سہمے ہوئے تھے، انہیں بڑی خوشی کی بشارت ملی، کیونکہ وہ خداوند کے جلال کو، خداوند کی قدرت کو دیکھ کر گھبرا گئے۔ مگر فرشتہ نے ان سے کیا کہا؟ مت ڈرو، دیکھو میں تمہیں بڑی خوشی کی بشارت دیتا ہوں کہ آج تمہارے لیے داؤد کے شہر میں ایک منجی پیدا ہوا، یعنی مسیح خداوند۔ ڈرے اور سہمے ہوئے لوگوں کے لیے کرسمس جو ہے یہ خوشی کا پیغام ہے، اور اس خوشی کا مرکز میرا اور آپ کا مسیحا یسوع مسیح ہے، کیونکہ خوشی جو ہے وہ یسوع مسیح کے وسیلہ سے ہے، اور خوشی کا مرکز جو ہے وہ بھی یسوع مسیح ہے۔ اس لیے خوشی کا مرکز یسوع مسیح، میری اور آپ کی خوشی کا مرکز بھی یسوع مسیح۔ اگر یسوع مسیح آپ کے پاس ہے، یسوع مسیح آپ کی زندگی میں ہے، تو آپ کے پاس خوشی، اطمینان، تسلی ہے، کیونکہ یسوع مسیح خوشی ہے، یسوع مسیح کے وسیلہ سے خوشی ہے۔ اور کرسمس جو ہے، یوم ولادت المسیح جو ہے، یہ حقیقت میں خوشی کا پیغام ہے، خوشخبری کا پیغام ہے، اور یہ خوشخبری یا خوشی کا پیغام کسی ایک شخص کے لیے، کسی ایک فیملی کے لیے، کسی ایک قوم کے لیے، کسی ایک قبیلے کے لیے نہیں، بلکہ یہ خوشی، یہ خوشخبری کا پیغام، نجات کا پیغام، ڈرے اور سہمے ہوئے لوگوں کے لیے خوشی کا پیغام عالمگیر ہے، تمام انسانوں کے لیے، تمام امتوں کے لیے، تمام قوموں کے لیے، تمام قبیلوں کے لیے، تمام انسانوں کے لیے یہ خوشی کا پیغام ہے۔ اور یاد رکھیں کرسمس یا یوم ولادت المسیح ہم سے بہت سی باتوں کا، بہت سے کاموں کا تقاضا بھی کرتا ہے، اور کرسمس یا یوم ولادت المسیح ہم سے کن کن چیزوں، کن کن باتوں کا تقاضا کرتا ہے؟ جیسے مجوسیوں نے ستارے کی رہنمائی میں چلتے ہوئے مسیح تک پہنچنے کے لیے، ستارے کی رہنمائی میں چلتے ہوئے تلاش و تحقیق کرتے رہے، کرسمس جو ہے، یوم ولادت المسیح جو ہے، یہ تمام مسیحوں سے یہ تقاضا کرتا ہے کہ وہ مجوسیوں کی طرح، حقیقی متلاشیوں کی طرح یسوع مسیح کی تلاش و تحقیق کریں، اور مجوسیوں کی طرح یسوع مسیح کی تلاش و تحقیق کرتے کرتے مسیح تک پہنچے، کیونکہ وہ ستارے کی رہنمائی میں چلتے ہوئے یسوع مسیح کی تحقیق اور تلاش کرتے یسوع مسیح تک پہنچے۔ لیکن آج مسیحوں کا یہ فرض ہے، ایمانداروں کا یہ فرض ہے کہ وہ کلام خدا کی رہنمائی میں چلتے ہوئے، خادمین کی رہنمائی میں چلتے ہوئے وہ مسیح تک پہنچے، کیونکہ کرسمس جو ہے یہ ایمانداروں سے یہ تقاضا ہے، اور کرسمس جو ہے یہ ایمانداروں سے، مسیحوں سے یہ بھی تقاضا کرتا ہے، جیسے مجوسیوں نے مسیح تک پہنچ کر
यीशु मसीह को सिजदा किया, अपने कीमती डिब्बे खोलकर कीमती नजराने सोने की शक्ल में, लुबान की शक्ल में, मुर्ग की शक्ल में, खुशबूदार चीजों की शक्ल में यीशु मसीह की खिदमत में पेश किए। उसी तरह क्रिसमस हमसे ये तकाजा करता है कि हम भी मसीह को उसके काम के लिए, उसकी खिदमत के लिए कीमती नजराने पेश करें। और याद रखें, क्रिसमस जो है यह भी तकाजा करता है कि जैसे मजूसियों ने यीशु मसीह को सजदा करने के बाद यीशु मसीह की खिदमत में नजराने पेश करने के बाद अपनी राहें तब्दील कर ली, अपनी जिंदगी के तरीके चेंज कर लिए, इसी तरह क्रिसमस ये भी तकाजा करता है कि जो यीशु मसीह के पास आते हैं, यीशु मसीह की हजूरी में झुकते हैं, उसकी परस्तिश करते हैं, उसे सिजदा करते हैं, उसे अपने कीमती नजराने पेश करते हैं, उनसे ये तकाजा करता है कि वो अपनी जिंदगी की राहें, तरीके, रवैये, चाल चलन वो भी चेंज करें, वो भी मजूसियों की तरह बदल। और क्रिसमस ये भी तकाजा करता है कि वो चरवाहों की तरह भी यीशु मसीह की तलाश और तहकीक करें और तलाश और तहकीक जारी रखें। और क्रिसमस ये भी तकाजा करता है कि चरवाहों की तरह यीशु मसीह तक पहुंचने में देरी नहीं करें, बल्कि जल्दी करें, क्योंकि मसीही जिंदगी के अंदर सुस्ती, लापरवाही, कोताही, देरी ये नफा का, फायदा का बायस नहीं बल्कि इंतहाई नुकसान का बायस होता है। इसलिए क्रिसमस ये भी तकाजा करता है कि चरवाहों की तरह यीशु मसीह तक पहुंचने में जल्दी करें, देरी न करें। और क्रिसमस ये भी तकाजा करता है कि चरवाहों की तरह यीशु मसीह की गवाही दे, क्योंकि चरवाहों ने जिस खुशखबरी को अपने कानों से सुना, अपनी आंखों से जाकर देख लिया, उन्होंने लिखा है कि वो बात लोगों में मशहूर की। इसलिए क्रिसमस ये तकाजा करता है कि ईमानदार जो हैं, जो उन तक खुशखबरी का कलाम उन तक पहुंचे, वो खुशखबरी दूसरों तक पहुंचाए। और क्रिसमस ये तकाजा करता है कि जैसे चरवाहे यीशु मसीह को तलाश करने के बाद, उसे देखने के बाद, उसके बारे में गवाही देने के बाद वो हमदो सताइश से भरे हुए, परस्तिश की रूह से भरे हुए अपने घरानों को लौट गए। इसलिए क्रिसमस ये तकाजा करता है कि हम भी परस्तिश की रूह से भरे हुए अपने घरों को लौटें और परस्तिश की रूह से भरे रहें और मसीह के कलाम की, मसीह के जन्मदिन की, उसके जमीन पर आने की खुशखबरी को दुनिया के कोने कोने तक फैलाएं। आमीन। खुदा आज के कलाम की वसीला से आप सबको बरकत दे। आमीन।